السلام علیکم یور آن ایئر. ہاں جی، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، فرمائیے. ہاں جی، میں نے مفتی صاحب سے بات کرنی ہے. ہم 1.5 سال پہلے مفتی صاحب کے پاس میں اپنے بیٹی اور ہسبینڈ کے ساتھ آئی تھی، تو میں نے ان سے سارا وہ لیا تھا، ہر چیز کروائی تھی. اب میرے بیٹے کو مسئلہ ہے، میں بیٹے کے لیے بھی لے کے آئی تھی تعویذ وغیرہ نا. جی تو بیٹے کو مسئلہ ہے، وہ ایک تو کہنا نہیں مانتا، دوسرا وہ کہ نشے کی عادت اس کو بڑھ گئی ہے. تو میں اس کے لیے مفتی صاحب سے پوچھنا چاہ رہی ہوں، کیا آیا 2 دن وہ صحیح ہوتا ہے، پھر اس کو کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے. بہت شکریہ. جی بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. ہاں تو اس کے لیے نوٹ کر لیں کہ وہ جو ہے اس کی کیفیت جو صحیح نہیں ہے اور نشے وغیرہ میں لگ گیا ہے. اس کے لیے سورت مائدہ آیت نمبر 99 سورت مائدہ آیت نمبر 99 یہ روزانہ جو صبح شام آپ نے 11 دفعہ پڑھنی ہے، کسی کھانے پینے پہ دم کر کے اس کو دینا ہے، یا جو چیز وہ کھاتا پیتا اس پہ پھونک دیا کریں. اگر کھلانا پلانا مشکل ہے تو پانی پہ دم کر کے پانی کو پودوں میں ڈال دیں، اور کچھ پانی اس کے کپڑوں پہ چھڑکیں جو اس کے کلوزی وغیرہ میں ٹھنگے ہوئے ہیں. یہ آپ 41 ڈیز کی نیت سے شروع کر لیں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اس نشے کی عادت بھی چھڑوا دے گا اور تابعدار نیک کر دے گا. میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں. بہت خوب، بہت شکریہ.